अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो इज़्ज़त का आजकल पैमाना जो है वो ये है कि आपके पास पैसा होना चाहिए, आपके पास शोहरत होनी चाहिए। सोशल मीडिया पे अगर आप काम करते हैं तो आपके बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स होने चाहिए और वो अल्लाह के करीब लोग हैं जिनको अल्लाह ताला जिनके फॉलोवर बढ़ाता है। वो अल्लाह के नेक लोग हैं जिनको अल्लाह ताला सोशल मीडिया से पैसा नवाज रहा है, दौलत नवाज रहा है। वो अल्लाह के बड़े नेक स्वालहीन लोग हैं, नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो आजकल जी जितने भी हमारे इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो चाहे रजब भट्ट हो, जैसे उसने कह दिया था कि मैं अल्लाह का बड़ा लाडला बच्चा हूँ, नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ठीक है। इनको लगता है कि ये जो शोहरत है, ये जो पैसा है, ये जो हमें दुनिया में हमारा नाम है, हमें लोग जानते हैं, ये अल्लाह की हम पर रहमत है, अल्लाह की हम पर करम नवाज़ी है। अल्लाह हमें नवाज़ रहा है और हम तो इस लायक भी नहीं थे कि ये तो अल्लाह ने हमें नवाज़ा है। तो मेरा रब जब इंसान की तख्लीक का इरादा फरमाता है ना, तो वो उस इंसान की हर एक चीज़ जो उसने दुनिया में इस्तेमाल करनी है, उसकी रोज़ी रिज़्क, खाना पीना, कपड़ा, जो भी उसकी ज़रूरत की अशिया जो भी उसने ज़िंदगी में इस्तेमाल करनी है, हर एक चीज़ का फ़ैसला फरमा देता है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने बंदे के इख्तियार में ये बात इख्तियार इस पे रख दिया कि भई वो हलाल कमाई या हराम, ठीक है। 2 रास्ते हैं, एक रास्ता है जी जिस पे आप चल के हलाल कमाते हैं और एक वो कि आप जो हराम का रास्ता चुनते हैं, वो अब आपके ऊपर है, ठीक है। रोज़ी आपको वही मिलनी है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने आपको देनी है। इख्तियार आपके पास है कि आप कहाँ से इसको हासिल करते हैं, ठीक है। तो लेकिन जी जहालत का जो लेवल है वो आसमान को छू रहा है। हमारे पाकिस्तान की एक ऐसी इन्फ्लुएंसर जो यूके में रहती हैं, जो खुद को बड़ा हसीन, बड़ा खूबसूरत, बड़ी फेमस, बड़ा मतलब बड़ी कुछ चीज़ समझने लगी हैं और उनको लगता है कि ये जो कुछ मुझे मिल रहा है, जो कुछ हासिल किया मैंने, ये मुझ पे अल्लाह की रहमत है। फिर मुझे ये समझ नहीं आती, मैं सोचने पे मजबूर हो जाती हूँ कि जो ख़वातीन इल्म दीन हासिल करने के लिए अपनी आधी उम्र सर्व करती हैं, 8-10 साल जामियात में गुज़ारती हैं, फिर वो पर्दे की पाबंद होती हैं, वो अपने हाथों का, आँखों तक का पर्दा करती हैं, 5 वक़्त वो नमाज़ पढ़ती हैं, तहज्जुद पढ़ती हैं, वो फिर वो किस कैटेगरी में आती हैं? अगर अल्लाह की करम नवाज़ी इन औरतों पे है जिनके पास पैसा वाफ़र है, जिनको बिज़नेस जो है वो वो क्या कहते हैं, बिज़नेस प्रमोशंस के लिए अप्रोच किया जाता है, ठीक है? और ये औरतें जिनको लोग देखना पसंद करते हैं, जिनके हुस्न की तारीफ़ें की जाती हैं, अगर ये अल्लाह की इन पर रहमत है, तो फिर उनके ऊपर क्या है? इस सवाल का जवाब आपसे मैं माँगती हूँ जो इन लोगों को सपोर्ट करते हैं, ठीक है जी? तो बात आज करेंगे पलवशा कुक्स ऑफ़िशियल की 1 मिलियन सेलिब्रेशन के वक़्त जो मुतकब्बिराना गुफ्तगू की गई, उस पे बात होगी। और उन्होंने अपनी वीडियो में ये कहा कि ये जो मुझे मिल रहा है, ये अल्लाह का मुझ पे ख़ास करम है और अल्लाह की रहमत है और अल्लाह ने मुझे नवाज़ा है। मैं इस काबिल नहीं थी लेकिन अल्लाह ने मुझे नवाज़ा है। नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ताला कभी भी अपने बंदे को मतलब नहीं चाहता कि उसका बंदा गलत काम करे, गलत रास्ते पे चले और मेरी नाफरमानी करे, ठीक है जी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात तो उस बंदे से राज़ी होती है जो गुनाहों से तौबा करती है और उसके हुक्म के ऊपर ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करती है। तो अल्लाह ताला इस चीज़ पे फ़ख्र महसूस करता है। लेकिन जी ये औरतें जो अल्लाह माफ़ करे, जिन्होंने दुपट्टे साइड पे रख दिए हुए हैं, ठीक है, जो मतलब सज संवर के आए रोज़ आपको इधर-उधर कहीं भी पार्टियों में आपको अभी कतरीना कैफ का एक वो गुज़रा उसमें और पता नहीं किधर-किधर आपको नज़र आती हैं। ये खुद को समझती हैं कि अल्लाह की हम पर रहमत है। अगर इन पर अल्लाह की रहमत है, तो फिर वो जो उर्फ़ी जावेद है, उस पे भी अल्लाह की रहमत है। फिर वो चाहत फ़तेह अली ख़ान को ले लें, वो फिर राखी सावंत को ले लें, इस इन सब पे ही अल्लाह की रहमत है, नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। हुँ? आप पैसा कमा रहे हो, आप कमाओ। आपको 1 मिलियन नसीब हों आपको आपको इस तरह की शोहरत चाहिए तो मैं भी दुआ करती हूँ कि और मिले, ठीक है? अल्लाह और आपको, अगर आपको लगता है कि ये अल्लाह की तरफ से अल्लाह आपको और दे। लेकिन कम से कम आप ये मत कहें, ठीक है? ये मत कहें कि ये हम पर ख़ास करम है, अल्लाह की रहमत है। हैं? आप तक दीन नहीं पहुँचा? क्या आप तक ये अल्लाह का हुक्म नहीं पहुँचा कि औरत जो है उसको किस तरह से ज़िंदगी गुज़ारनी चाहिए? हुँ? ये आप तक नहीं पहुँची। और उसके बाद जी लाइव में इन्होंने जो इनसे किसी ने कहा कि अगर आप इनकी रियलिटी देख लें ना कि ये असल में हैं क्या, तो इनका एक क्लिप आप इनकी रील देखें फेसबुक पे जाके, पलवशा मोहतरमा की। इन्होंने अपनी ही फॉलोवर को मतलब कि बुरी तरह से बदतमीज़ी से जो है ना झाड़ दिया और असल इनकी यही है गाली गलौच वाली, फप्पे कुटनी औरतों वाली, जो कि गली मोहल्लों में बाजू ऊंचे कर करके एक दूसरे को गाली गलौच करती हैं ना, असल में ये हैं। लेकिन ये यूट्यूब पे फेमस होने की वजह से बेचारी खुद को कंट्रोल करके बैठी हुई हैं, ठीक है जी। तो वहाँ पे इनको किसी ने इनकी सलाह करने की कोशिश की, किसी ने इनको कहा कि भई आप इस तरह मत आया करें, शायद उन्होंने कहा कि भई आप सीना नंगा करके बैठ जाती हैं। तो उसको फिर इसने सामने से बुरी बातें सुनाई।
ٹھیک ہے، یہ اس طرح کی عورت ہے، مطلب جو ان کو یہ ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے نا، وہ ان کا سب سے بڑا دشمن ہوتا ہے۔ اور پھر جی اس میں انہوں نے ان کو کسی نے کہا بھئی آپ بڑی یہ ساری بہنیں حسین ہیں، ٹھیک ہے، تو اللہ رب العزت کی ذات شکل و صورت بنانے والی ہے، میں تو نہیں کہوں گی کہ حسین نہیں ہے، کیونکہ میرا رب بہتر جانتا ہے کہ اس نے کس انسان کو کس طرح بنانا ہے، اور وہ ہر انسان کو کی تخلیق اچھی فرماتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم تو نہیں کہیں گے پیاری ہیں نہیں ہیں، آپ کے سامنے ہی ہیں، میں کیوں کہوں کہ پیاری نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس بندی نے بجائے اس کے کہ جواب دیتی کہ بھئی یہ تو میرے رب کی عطا ہے، ٹھیک ہے، کہ اس نے مجھے اس طرح بنایا اور میں آپ کو پسند آ گئی۔ ویسے تو اگر کوئی غیر محرم آپ کی حسن کی خوبصورتی کا مطلب کہ بات کر رہا ہے تو یہ تو اپنے آپ میں ایک ڈوب مرنے کا مقام ہے، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور کتنا یہ سخت گناہ ہے۔ تو وہ پھر کہتی ہے جی ہاں جی اسی کیوں نہ سونے ہوئیے، ساڈے دادے سونے، ساڈے ابے سونے، ساڈی ماں سونی، ساڈا فلانا دھگانا، وہ پیچھے شجرہ نسب تک چلی گئی ہیں کہ ہمارے سارے سونے تھے، اسی کیوں نہ سونیاں ہوئیے ہیں۔ تو اللہ معاف کرے، بس میں کیا ہی کہوں، کتنی حسین ہے یہ، اوئے ہوئے ہوئے، توبہ توبہ۔ تو بڑے بزرگوں کی کوئی تعریف کرتا تھا نا کسی کی خوبصورتی کی، تو وہ یہی کہتے تھے کہ کیا کہتے تھے وہ کہ سونی صورت دا عاشق ہونا کا دیے وڈیائی، عاشق بن تو اس سونے دا جس اے شکل بنائی، ٹھیک ہے، تو جب شکل و صورت کی بات آتی ہے تو متکبرانہ باتیں کہ بھی ہمارے تو سارے خوبصورت ہیں تو ہم کیوں نہ ہوں، ٹھیک ہے، اور جب 1 ملین آپ کے کمپلیٹ ہوئے تو آپ کہتی ہیں کہ یہ تو میرے اوپر اللہ کی کرم ہے، اللہ کی رحمت ہے، استغفر اللہ، ایسی رحمتیں ہم کہتے ہیں اللہ ہم پر تو بالکل بھی نازل نہ فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم کا مسافر بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں پردے کی پابندی کرنے کی توفیق دے، اور جو اللہ کا دین ہم تک پہنچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور صحابہ کے ذریعے اور اولیاء کرام کے ذریعے، اللہ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمایا، آمین ثم آمین۔ اور اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ عورت اس پہ اللہ کی رحمت ہے، تو جو ہماری نیک ہستیاں گزری ہیں جنہوں نے اپنی ساری زندگی نامحرموں کو اپنے اوپر نظر نہیں پڑنے دی، وہ مطلب پھر کیا تھی اگر یہ رحمت ہے تو ہیں؟ اس کا جواب ہے آپ لوگوں کے پاس؟ ایک تو آپ لوگ غلط کام کرتے ہو، ایک آپ لوگ مطلب عورت کی یہ تذلیل ہے کہ ایک آپ کو کپڑے بھیجے جا رہے ہیں، آپ اس کے آگے جھک کے آگے ہو کے آپ اس کا سینہ آپ کھول کے دکھا رہے ہیں، یہ گلا بنا ہوا ہے، یہ بازو بنے ہوئے ہیں، پھر آپ سڑکوں پہ لہلہا کے چل کے دکھا رہے ہیں، دوپٹے ادھر ادھر پھینک رہے ہیں، یہ پھر آپ تیار ہو رہے ہیں نامحرم، کہتے ہیں عورت خوشبو لگا کے مطلب کہیں ایسی جگہ سے نہ گزرے جہاں پہ نامحرم مرد ہو، عورت کو خوشبو لگانا منع ہے، عورت کی چوڑیوں کی آواز نامحرم کے کان تک نہ پہنچے۔ اور یہ عورتیں کیا کہتی ہیں، سج کے سمر کے لاکھوں کروڑوں کے لوگوں کی نظروں میں یہ آتی ہیں، لوگ ان کی تعریفیں کرتے ہیں، لوگ مطلب کہ ان شرم و حیا نام کی چیز نہیں ہے، اور اس پہ پھر یہ اتراتی ہیں، تو پھر اس کو کیا نام دیتی ہیں؟ اللہ کی رحمت کا، ٹھیک ہے، مجھے ان سے اور کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ جو مرضی کریں اپنی زندگی میں، جو مرضی کریں، ہماری طرف سے کپڑے اتار کے یوکے کی سڑکوں پہ پھریں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بات صرف یہ ہے کہ اس میں پھر آپ اپنے اللہ کو کیوں لے کے آتی ہیں؟ جب آپ اللہ کی نافرمانی والے سرعام کام کر رہی ہیں تو اس کے اوپر پھر آپ یہ بھی کہتی ہیں کہ یہ ہم پہ اللہ کی رحمتوں کی بارش نازل ہو رہی ہے، نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ تو یہ اصل میں جو ہے نا غلط پیغام دیا جا رہا ہے، جو اس نے کہا نا پلوشا نے کہ بس تمہیں کوئی کچھ کہندا رہے نا، تسی بس اپنی منزل کی طرف نہ رواں دواں ہو جاؤ، تسی ٹھان لو کہ میں کر کے رہنا ہے، تمہیں کوئی کچھ کہندا رہے، تو آپ لوگوں کو کوئی اس طرح مطلب آپ کو کوئی سمجھاتا رہے کہ نہیں بی بی یہ مت کرو، اپنی آخرت خراب کر رہی ہو، کام کرنا ہے تو پردے میں کرو، اس کی بہن بھی کرتی ہے نا، کبھی اس کے اوپر انگلی اٹھائی کسی نے، کبھی اس پہ بات کی ہے؟ روما جو ہے کیوں؟ وہ پردے کی پابند عورت ہے، اپنے آپ کو وہ نہیں دکھاتی، جب بھی دکھاتی ہیں یہی دکھاتی ہیں اس کو، تو یہ کیا کہہ رہی تھی میں، ہاں کہ یہ عورتوں کو اکساتی ہیں، یہ ایسا ٹرینڈ لے کے آ رہی ہیں کہ عورتیں جو ہے نا وہ باغی ہو جائیں، ہمارے جیسا جس طرح ہم کام کر رہی ہیں ویسے ہی کریں، عورتوں کو کہتی ہیں کہ کوئی آپ کو کچھ کہتا رہے نا، آپ نے ان کی باتوں پہ کان نہیں دھرنے، کوئی آپ کی اصلاح کی کوشش کر رہا ہے، آپ جٹ جائیں بس اپنی منزل کی طرف، جٹ جائیں منزل کی طرف، لیکن یہ مت بھولیں کہ یہ دنیا فانی ہے، یہ مت بھولیں کہ اس دنیا کے بعد بھی ایک زندگی ہم نے شروع کرنی ہے، اور اس میں اگر ہم خدا نخواستہ روز محشر ہم پھنس گئے اپنے حساب و کتاب کے اندر، ٹھیک ہے، اور ہم سرخرو نہ ہو سکے جو ہم نے دنیا میں گناہ کیے، تو اس کے بعد ہمیشہ کے لیے ہمیں جہنم میں سڑنا پڑے گا، یہ مت بھولیں۔ آپ لوگ عورتوں کو غافل کر رہی ہیں، آپ لوگ عورتوں کو باغی بنا رہی ہیں، آپ لوگ اپنی کامیابی کے چرچے کر کے عورتوں کو یہ کہتی ہیں کہ ہم پہ اللہ کی رحمت ہے، اور کچے ذہن کی عورتیں بھی یہی سمجھتی ہیں کہ ہاں پیسہ آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ رزق اسی کے گھر میں آتا ہے جہاں پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے، نعوذ باللہ، استغفر اللہ، ٹھیک ہے۔
تو یہ بہت ہی غلط ٹرینڈ سیٹ ہو رہا ہے. آپ کریں، آپ 1 ملین 2 ملین 3 ملین کریں، آپ ننگے ڈانس کریں، ناچیں گھومیں پھریں، انجوائے کریں اور اپنے چہرے جس کو مرضی دکھائیں، ہمیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. لیکن ہمیں مسئلہ تب ہوتا ہے آپ سے جو آپ کہہ رہی ہیں نا، لوگ مطلب بات کرتے ہیں، ہمیں روکنے کی کوشش کرتے ہیں، ہمیں گرانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم آپ کو گرانے کی کوشش نہیں کرتے، ہم آپ کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ اپنا کام کر رہی ہیں، ہم اپنا کام کر رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ عورتوں کو باغی بنا رہی ہیں، آپ عورتوں کو اپنا مال دکھا کے، اپنا پیسہ دکھا کے، اپنی شہرت دکھا کے ورغلا رہی ہیں، ٹھیک ہے. اور ہم ان کی اور آپ کی اصلاح کی کوشش کر رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم فرمایا ہے کہ نیکی کی دعوت دو، ٹھیک ہے جی. لیکن آپ جیسی خواتین ہیں کہ کتنی ہی گھروں میں بیٹھی ہوئی عورتوں کو تم لوگوں نے تباہ و برباد کر دیا، کئیوں کے گھر خراب کر دیے، کئیوں کی میں کہتی ہوں کہ زندگیاں ان کی وجہ سے برباد ہو چکی ہیں، اور کئی ان کی وجہ سے سوشل میڈیا کی زینت بن چکی ہیں. تو اللہ ان کے حالات پر بھی رحم فرمائے جی، اور ہمارے حالاتوں پہ بھی رحم فرمائے. اور ہماری بھولی بھالی خواتین جو گھروں میں بیٹھ کے ان کی لگژری لائف کو دیکھ کے رال ٹپکاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی عقل شعور عطا فرمائے کہ یہ جو دکھاوے کی شہرت اور یہ پیسہ، یہ لگژری لائف، یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ 4 دن کی چاندنی ہے، پھر اندھیری رات ہے. چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. بھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.